الحمد بلا كون سلام شمع بزم بلا دايت بلا كون سلام بير مين شاہ کی جالیاں بھیر میں روزے کی جالیاں اے نظر تیری ہمت پہلا تم سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا سلام شمع بزم ہدایت بیلا جس سہانی گھڑی چمکا کوئی پاک چاند جس سہانی گھڑی چمکا کوئی پاک چاند اس دل افروز ساحت حلیمہ غنی ہو گئی جس کو پا کر حلیمہ غنی ہو گئی آمینہ تیری دولت پہلا کون سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا بھائی قرآن خاک گزر کی قسم بھائی قرآن خاک گزر کی قسم السلام ہے سبز گنبد کے مکی السلام ہے رحمت للعالمی یا الہی صدقہ آل رسول یہ سلام عاجزانہ قبول السلام و سلام علیہ سیدی رسول اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم بھی گیا سیدی کل عالم اسلام کے مسلمانوں پہ اعلیٰ کرم کل عالم اسلام کے مسلمانوں کا آپس میں اتفاق اتحاد فرما اور کہ پاکستان سمیت تمام عالم اسلام کو دہشت گردی سے محفوظ فرما امن کا گہوارہ بنا کہ جتنے بھی آئے اعلیٰ سب کی دعاؤں کو اپنے محبوب کے صدقے وسیلے سے حضور کے در پہ حاضر ہیں اعلیٰ سب کی دعاؤں کو قبول فرمانا صلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين
تمام ساتھیوں کو جمعہ مبارک ہو.